وقت کے دور چشم یعقوب سے جس وقت کے دور اس قدر روئے کہ آنکھیں دونوں اس امر کا انصاف ہے حاکم کے حضور. ارے میں جو رویا علی اکبر صلوات محمد والے محمد والے محمد لے کربلا ہے ذمہ دربار بیٹھے ہیں فرشتوں چپ رہو موقع نہیں تو بات میں باتوں میرے ہے درے کر رہا روپے
सब की जाए घबरा कर, लाज में क्यों ना उठ बे तू के मैं लेटा हुआ हूँ है। तरे अरे अदब की जाए घबरा, बैठे